کراچی کو آکسیجن، تازہ سبزیاں اور اسیلے پھل فراہم کرنے والا ملیر تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا ہے۔ ملیر ندی میں کیرتھر کے پہاڑی سلسلے سے آنے والا شفاف اور صحت بخش پانی، صنعتی فضلے، سورج کی گندگی اور ہائی وے پر بنے بھینسوں کے باڑوں نے آلودہ کر دیا ہے۔ کراچی کے عوام پر آپ رحم کریں اور یہ ہو کہ کراچی کے عوام بھی یہی پانی استعمال کرتے، آئیں ٹیسٹ کریں دیکھیں۔ اور میں جو ہوں وزیر اعلیٰ سندھ کو اور دوسرے انوائرمنٹل والوں کو یہ میں گزارش کروں گا، آ کے اس کو جو ہے میٹر کو سالو کریں اور یہاں کے لوگوں کو نجات دلائیں۔ ہمارے گاؤں میں بیماری پھیل گئی، اسی وجہ سے تقریباً 2000 سے لے کر 2019 تک 30-35 اموات ہو چکی ہے۔ واٹر بورڈ کی لائنیں جا رہی ہیں اور اس کے اوپر یہ گٹھر کا پانی پھیل رہا ہے سارا۔